بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ سب سے پہلے تمام اہل وطن کو دل کی گہرائیوں سے یوم پاکستان مبارک ہو۔ اس وقت صبح کے 8 بج چکے ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ملک کے بلئی علاقہ جات میں کافی گہرے بادل موجود ہیں، جبکہ ملک کے وسطی اور جنوبی علاقے زیادہ تر صاف دکھائی دے رہے ہیں۔ آج دن کے دوران بھی ملک کے جنوبی اور وسطی علاقے زیادہ تر خشک ہی رہنے کا امکان ہے۔ آج دن کے دوران بھی ملک کے بلئی علاقہ جات میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری رہے گا، جس میں بلئی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور بلئی پنجاب شامل ہے۔ اسی طرح پشاور، چراٹ، پبی، ڈیرہ اسماعیل خان، بنیر، کوہستان، شانگلہ اور آس پاس کے علاقہ جات ہیں، ان علاقوں میں بھی بارش کے امکانات موجود رہیں گے۔ ہری پور، سوابی، مانسہرہ، منگورہ، مالم جبہ، ناران، کاغان، دیر، دروش، کالام کے علاقوں میں اکثر مقامات پر آج دن کے دوران وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری رہنے کا امکان ہے۔ گلگت بلتستان کے تمام علاقوں میں بارش کا امکان موجود ہے اور کشمیر کے بھی تمام علاقوں میں بارش کا امکان موجود رہے گا۔ راولپنڈی، اسلاماباد، مری، اٹک، واہکینٹ، میاں والی، جنڈ، بسال، تلہ گنگ، وادی سون، سرگودھا، چکوال، چاولی، اچالی، جہلم، پنڈ دادن خان، سیالکوٹ، شکرگڑھ، ناروال، ظفروال، پسرور، لاہور، گجر خان، گوجرا، گوجرانوالا، منڈی بہاؤالدین، کھاریاں، ان علاقوں میں فی الحال آج دن کے دوران بارش کے امکانات موجود رہیں گے۔ گزشتہ کل دوپہر سے جو سسٹم بارش کا شروع ہوا تھا وہ ملک کے کافی علاقوں میں بارش برسانے کے بعد اب کافی حد تک کمزور ہو چکا ہے۔ امید ہے کہ آنے والے دنوں کے دوران ملک کے زیادہ تر جو جنوبی علاقہ جات ہیں وہ خشک ہی رہیں گے۔ اس وقت بھی آپ ایران کے مغرب میں اور عراق کے علاقوں پر بادل دیکھ سکتے ہیں، لیکن ایران پر ایک ہائی پریشر ڈیولپ ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے یہ بادل جیسے جیسے آگے بڑھ رہے ہیں ویسے ہی کمزور ہوتے جا رہے ہیں۔ اسی وجہ سے آنے والے دنوں میں کوئی بھی خاطر خواہ سسٹم پاکستان تک پہنچتا نظر نہیں آ رہا۔ یہ ہائی پریشر آنے والے دنوں میں موجود رہے گا۔ ایک ہائی پریشر یہاں افغانستان پر بھی بنے گا، جس کی وجہ سے شمالی علاقوں میں بھی فی الحال اگلے کئی دنوں تک کسی خاطر خواہ بارش کا کوئی امکان موجود نہیں ہے۔ کمزور سسٹم آتے رہیں گے جو انتہائی شمالی علاقوں سے گزر کر ان علاقوں میں بارش کا سبب بنیں گے، لیکن ملک کے زیادہ تر جنوبی علاقوں میں موسم خشک رہے گا۔ یہاں کے کسان بھائی فی الحال سکھ کا سانس لیں، لیکن آنے والے دنوں میں لوکل ایکٹیویٹی سے کوہ کیرتھر اور کوہ سلیمان پر بادل بننے کا سلسلہ دوبارہ سے شروع ہوگا۔ ابھی فی الحال درجہ حرارت کافی حد تک کم ہو چکے ہیں۔ امید ہے کہ آنے والے دنوں میں صبح اور رات کے وقت میں درجہ حرارت کافی کم رہیں گے، معمول سے امید ہے کہ کم رہیں گے، لیکن آنے والے دنوں میں ان میں ایک بار پھر اضافہ ہوگا اور پھر باقاعدہ گرمیوں کا آغاز بھی اپریل میں ہوتا نظر آ رہا ہے۔ آنے والے دنوں میں ہم آپ کو وقتاً فوقتاً آگاہ کرتے رہیں گے۔ اگر ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ اگلی اپڈیٹ تک کے لیے اجازت دیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ نگہبان۔